جناب سرور گورو صاحب جناب عبدالفتاح بھٹو صاحب عمر دین پٹھان صاحب ڈاکٹر شفیع سنگھ صاحب بھٹو صاحب محفل کے بچے صاحب چاچا آغا خان گتوئی صاحب شاید تمام گھٹ مانوں کی خبر ہوں دی کہ یہ گھر جو کو ہم جو پانچوں گھر آ یہ گھر جو کو ہم اساں جو چاچا آغا خان گتوئی بارن صاحب ہم جو ماں سمجھا جو اساں بینن کے فرینڈلی ٹرمز سے کہنا وہ شاید کم مانوں کی خبر ہوں دی تک اساں جو گتوئی صاحب ہم جو ایک دیسا فرینڈلی ٹرمز ہویا ہفتو ہفتو اساں چی رہندا سے ہفتو ہفتو چاچا رہتے تھے اساں گھر چھوڑا تو ماں پانچے گھر آیا سب جو شکر گزار ہیں ماں تھوڑو ہم مسرا امن و مان گئے ادی ماتا کے گزارش کن ہونا جہاں علاقے میں اساں بیٹھا ہوں اساں دی گورنمنٹ اچن کو کہ میں اے سب کوٹھ لگا ہے تم جا سب گواہ تے سب دے لڑکاں شہر میں نکلندا ہاسی تے دسندا ہاسی تے سج لئی تے نہ ویو ہتے اساں نکلن سما لا باس صاحب تو لڑکاں جو ہن ایڈیشنل آئی ٹی سٹی ڈی آر میں ہمیشہ ہم جو مثال دینا شکار پور اساں جو الگ الگ ضلع ہے وہ چلے پر تو جنہیں ماسس پی شکار پور ہوں تک 75 اگمات تھے لیا صرف ایکڑے شکار پور ضلع میں تا اندازوں کیوں اج پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں امن امان کتنے پہنچو اج تا لاٹن چمن تھا ترقیاتی کم رجا ہے ماں ان کے دسن دکھارنے چاہے تو شاید اکیوں نہ تھن تا سندھ چاپ پورے پاکستان میں جے کو ترقیاتی کم تھے ہیں ایسا جے محترم آصف علی زرداری صاحب کی قیادت میں جنہیں اسے پاکستان میں اساں دے بلاول بھٹو سردار صاحب دی قیادت میں شہید بنظیر بھٹو صاحب جی سوچ شہید سفکار علی بھٹو صاحب دے ویژن تے اساں دے کے سندھ میں ترقیاتی کم کرایا شاید ان کی نظر نہ تھا اچن ماں تا سب کو بڑا شکر گزار ہاں اساں دے منی رکھتے منو تا سب کو بڑا شکر گزار ہاں چاچا آغا خان کو جے اساں سب ان کے تے گرایو ادی جی تمام وڈو شکر گزار ہے جو مجھے بے گھر ادی اسا ہٹایا ادی جو وری ہم جو بے گھر امر کے تو صاحب ہم سپاس نامو پیش کرتا ہوں جو ہتے اچن تے آج باپ تا سب نی وڈی مہربانی